अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। आज ईद का पहला दिन है। उम्मीद है आप लोग कुर्बानी कर चुके होंगे और इस वक्त अपने अपने घरों में या अपने दोस्तों के, अजीज़ों के, रिश्तेदारों के घरों में इस वक्त ज़बरदस्त किस्म का खाना एंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन आपको पता है कि हम जो मीडिया में काम करने वाले हैं, हम तो हर दिन अवेलेबल होते हैं आप लोगों के लिए, और हमारी स्क्रीन की रिक्वायरमेंट है, ज़ाहिर है कि अब यहाँ पर इसको खाली भी नहीं छोड़ा जा सकता। डिबेट एट 8 का आज एक बड़ा स्पेशल प्रोग्राम है और ये प्रोग्राम ख़ास तौर पर जो इसका कुछ हिस्सा है जो मीडिया स्टूडेंट्स हैं या अदरवाइज़ जो स्टूडेंट्स हैं उनके हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट है। पाकिस्तान और पूरी दुनिया एक बहुत बड़ी तब्दीली से गुजरी है। गुज़श्ता 3 दहाइयों में दुनिया यकसर तब्दील होकर रह गई है। जो लोग अर्ली 80s में पैदा हुए या अर्ली 90s में पैदा हुए, जिनको मिलेनियल्स कहा जाता है, वो इस बात से कोरिलेट कर सकते हैं कि जब वो पैदा हुए, वो जिस दुनिया के लिए तैयारी कर रहे थे, आज ये दुनिया मुकम्मल तब्दील हो गई है। उन्होंने स्कूल्स में जो कुछ पढ़ा वो आज प्रैक्टिकल लाइफ में आपको नज़र नहीं आता। जो मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन है वो तब्दील हुए हैं। इंफॉर्मेशन बिजनेस बिलाशुबा वन ऑफ द ओल्डेस्ट बिजनेसेस इन द वर्ल्ड, जो उसके मोड्स हैं, जो उसका मीडियम है वो तब्दील हुआ है। गुटनबर्ग के प्रेस बनाने से लेकर किताबों की छपाई से लेकर अखबारात, उसके बाद ये सिलसिला जो है वो हवा की लहरों पर रेडियो के ज़रिए लोगों तक ख़बरें और इन्फॉर्मेशन पहुंचा करती थी। और फिर लोगों को ब्लैक एंड वाइट टीवी भी याद होंगे, वो खिड़की वाले जो टीवी हुआ करते थे। फिर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता टीवी रंगीन हो गया। लेकिन हमारे यहाँ टीवी पाकिस्तान में बड़ा स्लो था। अमेरिकन सुंडी के इश्तिहारात आया करते थे, ये सब कुछ चलता था। लेकिन फिर जो नई सदी का आगाज़ है उसके बाद चीज़ें यकायक तब्दील हुई हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पाकिस्तान में उसकी रैपिड मशरूमिंग हुई, वो एवॉल्व किया और फिर अब सोशल मीडिया का ज़माना है। ये तब्दीली इस कदर तेज़ी के साथ आई है कि बहुत सारे लोग इसके साथ कोप नहीं कर सके। लेकिन इसके साथ एक फिनोमेना डेवलप हुआ और वो ये था कि जो फेम है, जो चकाचौंध है, जो कैमरों की फ्लैश लाइट्स हैं, जो इस ज़िंदगी में जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में तेज़ी और सोशल मीडिया, इसने एक बड़ा रुझान बनाया। और पाकिस्तान में वैसे भी आपको पता है कि एक भेड़ चाल शुरू हो जाती है। एक ज़माना था जब लोग बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशंस की स्टडीज़ की तरफ माइल हुए तो फिर आपको हर दूसरा बंदा BBA नज़र आता था, कभी आपको लॉयर्स नज़र आते थे, कभी आपको याद होगा कि कॉमर्स M.Com B.Com किए हुआ हर स्टूडेंट नज़र आता था। तो फिर जो रैपिड मशरूमिंग ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इन पाकिस्तान, वहाँ से ये ट्रेंड शुरू हुआ कि मीडिया स्टडीज़ की जाएँ। पहले सिर्फ मास्टर्स इन जर्नलिज्म होता था, लेकिन अब मीडिया स्टडीज़, मास कम्युनिकेशन, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ करवा रही हैं। गुज़श्ता रोज़ मुझे जो है वो तकरीबन 2-3 हफ़्ते पहले मुझे एक यूनिवर्सिटी में जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ और वहाँ पर वह बहुत मॉर्निंग और इवनिंग में मिलाकर कई 100 स्टूडेंट्स, तलबा जो हैं वो ज़ेर तालीम हैं और आई एम श्योर कि वो हर सेमेस्टर में कई 100 स्टूडेंट्स जो है वो मार्केट में आते हैं, इंजेक्ट होते हैं। वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स से इंटरेक्शन का इत्तफ़ाक़ हुआ और मैं हैरान रह गया कि हर वो शख्स जिससे आप बात करें कि आप क्या बनना चाहते हैं, आप मीडिया स्टडीज़ क्यों कर रहे हैं, वो कहते हैं कि जनाब हम एंकर बनना चाहते हैं। और ख़ास तौर पर वो जो न्यूज़ एंकर्स हैं वो उनके हवाले से एक ख़ास किस्म का लोगों को लगता है कि शायद मीडिया यही कुछ है। तो आज आपको ज़रा समझाने की कोशिश करेंगे। बहुत सारे लोग जिनको आप देखते हैं फेम गेम में एंटर हो जाते हैं, उनके साथ लोग सेल्फीज़ उतरवा रहे होते हैं। तो क्या ये इतना आसान काम है? क्या सिर्फ यही काम है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में? कितना चैलेंजिंग है ये जॉब? 8 घंटे या 10 घंटे या 12 घंटे या कभी डबल शिफ्ट में काम करना इनके लिए कितना मुश्किल होता है? बड़ी सख्त किस्म की लाइट्स के सामने कैमरे को, प्रॉम्प्टर को देखकर कभी ख़बर पढ़ना और ये सारी गुफ्तगू करना, ये कितना चैलेंजिंग है? और क्या ये इतना ही आसान है जितना बहुत सारे स्टूडेंट्स को, नौजवानों को, यंग लड़के और लड़कियों को नज़र आता है? मेरे पास जो है वो आज लोग मौजूद हैं। आज वैसे जैसे कहते हैं ना, 2 मुल्लाओं में मुर्गी हराम, टू मैनी कुक्स स्पॉइल द करी, वो वाला मामला होने वाला है। क्योंकि आज मेरे पास इस स्टूडियो में जो 5 लोग, हम मुझ समेत 5 लोग बैठे हैं, ये सब के सब न्यूज़ एंकर्स या प्रोग्राम एंकर्स हैं। स्क्रीन के ऊपर आते हैं, बात करते हैं। हसाम हैदर हैं मेरे साथ, ABN न्यूज़ के। आप इनको अक्सर सुनते होंगे, रात 9 बजे के बुलेटिन में अक्सर ये नज़र आते हैं। अभी भी प्रोग्राम के फ़ौरन बाद इन्होंने जो है वो बुलेटिन करना है। हसाम हैदर के साथ जो हैं वो निम्रा तारिक बैठी हुई हैं और मेरी बाएं जानिब जो है वो एनी खान हैं और उसके साथ ही जो है वो एतजाज़ नकी बैठे। ये चारों लोग जो हैं वो ABN की स्क्रीन पर जगमगाने वाले सितारे हैं और इनसे ज़रा हम आपके सामने एक ज़रा क्लियर पिक्चर और एक रियल पिक्चर रखना की कोशिश करेंगे कि ये कितना चैलेंजिंग काम है, ये कितना मुश्किल काम है कि ख़बर जो है उसको जज्बात के साथ उसकी अदायगी करना
اس کا اصل مطلب جو ہے وہ واضح ہونا، ایک پرٹیننٹ کوسچن، ایک اچھا سوال پوچھنا، یہ کتنا اہم ہے، اور خود کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا اس سارے پروسیس میں کتنا ہوتا ہے. ویری وارم ویلکم. میں نے ایک بہت لمبا جو ہے وہ انٹرو دیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سبجیکٹ جو ہے اٹ از آلسو ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ، اینڈ آئی ایم شیور کہ جتنے بھی یہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بھی یہ سوالات ہوتے ہوں گے. تو آج میں نے کہا کہ آج ایک ذرا لین ڈے ہوتا ہے. عید عموماً ہر وقت ہم سیاست کے اوپر بات کر رہے ہوتے ہیں، عدالتی، آئینی، قانونی معاملات. تو اعتزاز آپ سے آغاز کرتے ہیں. انٹرو سن لیا، پک اے لائن اینڈ کم اپ ود یور کامنٹس. کوئی بھی ایک چیز. آپ نے سب سے پہلے تو تمام ویورز کو، آپ کے پروگرام کے دیکھنے والوں کو اور ABN کے دیکھنے والوں کو بہت بہت عید مبارک ہو، اور وہ تمام کلیگز جو یہاں پر موجود ہیں، اور عیسیٰ بھائی آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک ہو. پہلی بات یہ ہے کہ جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا ایولیوشن کا، تو ظاہر ہے ہم ایک ایسی ایج سے گزر رہے ہیں جو ریپڈ ایولیوشنری پروسیس میں اس وقت ہم جا رہے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ٹیلی فون کا زمانہ جو ہے وہ ختم ہوا، موبائل فون کا زمانہ آیا، پروجیکٹر کا زمانہ آنے لگا ہے. تو الیکٹرانک میڈیا اسی کے ساتھ ساتھ ترقی کر رہا ہے، اور جب ہم نیوز کی بات کریں تو نیوز اس کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اور یقیناً جو زمانوں کے ساتھ چلتے ہیں وہی باقی رہتے ہیں، اور جو زمانوں کے ساتھ نہیں چلتے وہ ہمیشہ فنش ہو جاتے ہیں. یہ تاریخ کا سبق ہے. تو آپ لوگوں کا جو وہ ہے انسٹیٹیوشن نیوز اینکرنگ کا، اس کو بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ چیلنج کرنے جا رہی ہے. ورچوئل اینکرز ہوا کریں گے، بس آپ وہ ان کو اسکرپٹ پکڑا دیں، وہ پھر بولتے رہیں گے. یہ کام بھی ہونے لگا ہے. یقیناً یہ کام ہونے لگا ہے، اور صرف یہ نہیں بلکہ پروگرام میں بھی اور ادھر بھی. تو اس کے بعد ہمارے پاس سوشل میڈیا ہے، اور نیوز اینکر جو ہیں، جیسے ابھی آپ نے بہت اچھی بات کی کہ روبوٹکس کا زمانہ آ جائے گا، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس کو ریپلیس کر لے گی. تو اس ریپلیسمنٹ میں بھی نیوز اینکرز کا یا اینکرز کا ایک فنومینا جو ہے وہ باقی رہتا ہے. صرف سکرین پہ نہیں آ رہے ہوتے ہم لوگ، اس کے علاوہ بہت کچھ ہے جو اس کے پیچھے، اسکرین کے پیچھے ہو رہا ہوتا ہے. اس کی ہمیں محنت کرنا ہوتی ہے، وہ آپ بھی جانتے ہیں. اور ابھی اچھا، جو اسکرین کے اوپر جو محنت کرنا پڑتی ہے، آبویسلی ہمارے جو اسٹوڈیو میں جو PCR میں بیٹھے ہوئے ہمارے پروڈیوسر صاحب ہیں، جو ہمارے ریسرچر ہیں، جو ہمارے کانٹینٹ کو دیکھتے ہیں، جو ایسوسیٹ پروڈیوسر ہیں، آڈیو انجینئر ہیں، جو دیکھ رہے ہیں، ان میں اینالیز بھی ہمارے شامل ہیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہمارے کیمرہ مین بھی موجود ہیں. وہ سب دیکھ رہے ہیں کہ جناب یہ آج صرف اینکرز کو بٹھا دیا اور ہماری کوئی وہ نہیں ہو رہی. عینی خان، آپ مجھے بتائیے کہ کتنا، ظاہر ہے کہ ہم تھوڑا سا نا لائٹر ٹاپکس پر آئیں گے. میں پوچھوں گا کہ آپ لوگ کس روٹین سے گزرتے ہیں. PCR سے آپ کو کاج میں کیا کچھ کہا جاتا ہے، کون سی خبریں، اور بلوپرز بھی ہوتے ہیں، کبھی بڑی بڑی غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں. لیکن ٹو بگن ود، ایک تو عید مبارک. دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ایک تاثر ہے، آپ نے بھی کبھی اسٹوڈنٹس کے ساتھ انٹریکٹ کیا، آپ کو لگا کہ جناب ہر بندہ جو ہے وہ بس اس جلدی میں ہے کہ میں نے بھی نا پاس آؤٹ کرنا اور میں اسکرین کے اوپر آ جاؤں گا یا آ جاؤں گی؟ سب سے پہلے تو عید مبارک سب کو، میرے کولیگز کو، عیسیٰ آپ کو، سب کو عید مبارک. اور ابھی آپ نے بات کی ایولیوشن کو، تو اعتزاز نے جو ہے وہ بڑی اچھی طریقے سے ڈیفائن کیا. آپ نے کہا اسٹوڈنٹس کی، تو میں ابھی بھی اسٹوڈنٹ ہوں، میں MSc کر رہی ہوں جنڈر اسٹڈیز میں. لیکن جو ہم سوچ کے آئے تھے نا، جب میں آئی تھی میڈیا میں، تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ ہم اگلے دن جا کے جو ٹاپ 10 اینکرز ہیں، مجھے یہ لگتا تھا کہ ہم 1 مہینہ اسٹرگل کریں گے، اس کے بعد نا ہم ٹاپ 10 اینکرز بن جائیں گے، پرائم ٹائم میں ہم پروگرام کر رہے ہوں گے، تو یہ بڑا ایزی ہے. لیکن جب میں نے سٹارٹ کیا اس کو، تو یہ بالکل بھی ایزی نہیں ہے. بہت مشکل ہوتا ہے. آپ کی جو پرسنل لائف ہے، جو سوشل لائف ہے، وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے. ابھی کچھ دن پہلے ایک پریس کانفرنس ہو رہی تھی، اور میں امی کے ساتھ شاپنگ کر رہی تھی، اور میں کان میں وہ پریس کانفرنس سن رہی تھی. مجھے نہیں پتا کہ وہ کیا مجھ سے باتیں کرتی، لیکن مجھے یہ پتا تھا کہ کل جب میں نے آفس میں جانا ہے، یا ہمارا بلیٹن ہوگا، یا اگر ٹرانسمیشن کرنی پڑے گی، تو میں اپ ٹو ڈیٹ رہوں کہ اس سے ایک دن پہلے جو وہ کیا بات انہوں نے، اس پالیٹیشین نے کی یا کسی ڈپارٹمنٹ نے کیا بات کی. تو ایزی بالکل بھی نہیں ہے. جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اسکرین پہ آ رہے ہیں اور ہم میک اپ کر کے اچھے ڈریسز پہن کے بس بیٹھ جاتے ہیں، کوئی کام نہیں ہوتا. لیکن ہمارا کام مجھے لگتا ہے بہت زیادہ ٹف ہے. ہمیں اپ ٹو ڈیٹ رہنا پڑتا ہے، اور سوشل لائف تو آپ کی بالکل ختم ہو جاتی ہے. صحیح. حسام، مجھے یہ بتائیں کہ ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگ وہ اپنا کریئر پلان کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب فار ایگزامپل کوئی، میں کچھ دوستوں کی مثال یا اپنی مثال بھی دے سکتا ہوں کہ میں نے سوچا کہ میں اتنا عرصہ پرنٹ میڈیا میں کام کروں گا، پھر میں الیکٹرانک میڈیا میں اتنا عرصہ رپورٹنگ کروں گا، پھر میں نے سوچا کہ میں کالم لکھوں گا یا میں پروگرام کروں گا. اس وقت ظاہر ہے کہ یہ سوشل میڈیا والا تو زمانہ ہی نہیں تھا نا، تو یہ تو ہمارے علم میں ہی نہیں تھا کہ اس قسم کا فنومنا ڈیولپ ہو جائے گا. تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کوئی ایکسیڈنٹل اینکر ہیں یا بائی ڈیزائن، بائی چوائس آپ نے یہ کہا کہ میں نے بننا ہے؟ It's my choice, Isa, and first of all, Eid Mubarak to you, and thank you for obliging us and your generosity. اور
آپ نے بہت اچھا ہمارا انٹروڈکشن بھی کروایا. آئی ہوپ کہ ہم اپنے الفاظ سے اس کو انصاف اس کو دے سکیں. سو دا تھنگ از کہ جیسے آپ نے بات کی کہ پرانا زمانہ یا بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی کا زمانہ ہے کچھ تھا, تو اب ایک چیز عیسیٰ کہ دس از اے گڈ تھنگ کہ ہمیں اب ایکسیپٹنس ہے. پہلے ٹی وی پہ آنے والے لوگوں کی ایکسیپٹنس نہیں تھی ہمارے معاشرے میں, اگر ہم 20 ایئرز بیک یا کچھ دیکھیں, بٹ اب بہت بڑی لیڈ ایک فالو کر رہی ہے اسٹوڈنٹس کی, اینڈ وی آر پاپولر ان دیم, چاہے وہ آپ ہیں چاہے ہمیں, دے آر فالوئنگ دس. But that wasn't my question. My question is کہ how did you... I took it by choice, and I was a debater. I was in debate since I was in class 5. صحیح. And 5th class سے لے کے تو I did debates all my student life. And I was president of my debating society in my school, in my college and in my university. اور بہت محنت کی. اخبار وہ جو ایک میگزین ہوتا ہے اسکول کا, کالج کا, یونیورسٹی کا, اس میں لکھتے تھے, پڑھتے تھے, لائبریری میں بیٹھتے تھے, اور وہ پیراشوٹر نہیں ہیں کہ آ کے اور اٹس اے ویری ویری لانگ ٹائم. شاید اللہ آپ کو تیار کر رہا ہوتا ہے اگر آپ کو کسی چیز کا جنون ہوتا ہے. اس میں ایسا ہے کہ پھر آپ کا اٹھنا بیٹھنا, آپ کی ڈیلنگ, اگر کوئی بھی ایشو ہو جاتا ہے, کوئی چیز ہو جاتی ہے, فار ایگزامپل جو آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی, جیسے اگر ہم کوئی بلٹ ٹرن کریں تو ہم اس کو کتنی خوبصورتی سے اس معاملے کو ٹیکل کرتے ہیں, یا ہم اس چیز کو کس طرح سے لے کے چلتے ہیں, یہ میٹر کرتا ہے, اور وہ ہمیشہ ایکسپیرینس سے آتا ہے. تو تھنگس نیور کم لائک کہ ہم لوگ ون گو میں کر پائیں, تو اٹ ٹیکس ایئرس. ابھی بھی ہم لوگ اگر بیٹھے ہوئے, اعتزاز کا مجھے پتہ ہے, اعتزاز از لائک ان کو مور دین 10 years ہو گئے ہیں, مجھے بھی اٹس بین 7-8 years. تو وی ہیو بین تھرو آل دس. اینی کو بہت عرصہ ہو گیا. صحیح. اچھا, ٹاکنگ آف ایکسپیرینس, ایک تو میں آپ کو یاد دلا دوں ہمارا پروگرام جو ہے نا وہ اردو میں, Debate at 8. But the name is Debate at 8, but obviously the preferred medium in my program is Urdu, which is the national language. تو ہم اردو میں جو ہے وہ prefer کریں گے. But talking of experience, جو آپ تجربے کی بات کر رہے ہیں, تو 3 لوگ تو ہمارے پاس وہ ہیں نا جو اس وقت اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہوا ہے, مختلف چینلز میں انہوں نے کام کیا. بٹ ایز اے نیوز اینکر فرسٹ ایکسپیرینس ہے نمرا کا ود ABN, انہوں نے اسٹارٹ کیا ہے, اینڈ اوور دا لاسٹ 3-4 months جو ہیں وہ اب یہ مین بلیٹنس جو ہیں اس میں بھی نظر آتی ہیں. تو نمرا, ہاؤ واز یور ایکسپیرینس؟ آپ ذرا تھوڑا سا شیئر کریں اپنی جرنی. یہ 3-4 مہینے میں آپ نے خود کو گروم کرنے کے لیے کیا کچھ کیا؟ صحیح. تھینک یو فار ہیونگ اس آن دا شو. بہت شکریہ سب سے پہلے سب دیکھنے اور سننے والوں کو عید مبارک. اچھا, سوال کا جواب دوں گی. بہت اچھا ایکسپیرینس ہے سو فار. وہ اس لیے کیونکہ مجھے خود ہی شوق تھا بہت زیادہ یہ کرنے کا, اور مجھے بچپن سے تھا کہ مجھے نیوز اینکر بننا ہے, تو میرا انٹرسٹ تھا خود ہی. تو اس لیے مجھے بے شک بہت زیادہ چیلنجنگ ہے, ایک حد سے زیادہ. مطلب میں نے کبھی اتنا ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ اتنا زیادہ چیلنجنگ ہوگا, لیکن سوچ سے زیادہ چیلنجنگ ہے. اس کے باوجود آئی انجوائے اٹ کیونکہ مجھے پسند ہے خود ہی. سو دیٹ از اٹ. صحیح. اچھا, یہ مجھے بتائیں, ہم آبویسلی لائٹر سبجیکٹس کی طرف بھی آئیں گے کہ آپ لوگوں کی روٹینز کیا ہوتی ہیں, اور کیسے آپ کا جو بیسیکلی جو ورک انوائرمنٹ ہے اس میں نائٹ شفٹ میں کیا چل رہا ہوتا ہے, کیسے PCR, کچھ لوگ بھی تاکہ اس کو سمجھ سکیں گے. یہ آپ کو اسکرین کے اوپر اینڈ پروڈکٹ نظر آ رہی ہوتی ہے, ٹکرز چل رہے ہوتے ہیں, لوور تھرڈ ہوتا ہے, ہیڈر ہوتا ہے, ایک طرف جو ہے وہ لوگو چینل کا گھوم رہا ہوتا ہے, میرے پیچھے آپ اسکرین کے اوپر چیزیں موو ہوتا ہے دیکھ رہے ہیں. لیکن یہ تمام چیزیں جوڑ کے اکٹھا ایک شکل میں جو ہے وہ آپ کے سامنے اسکرین کے اوپر چلانا, یہ باقاعدہ جو ہے وہ اس کے لیے ایک بڑی ٹیم درکار ہوتی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگوں میں سے کس کو سب سے زیادہ اس بات کا پرابلم آتا ہے جب فارن نیمز یا فارن لینگویجز میں نام, مثلا چائنیز آفیشیلز ہیں, جاپنیز آفیشیلز ہیں, تو یہ سب سے زیادہ کس کا پرابلم ہوتا ہے کہ خبر پڑھنی ہے اور خبر میں جو ہے وہ ایک ایسا نام موجود ہے جس کی پروننسیشن, اس کا تلفظ کیسے کرنا ہے وہ نہیں پتہ ہوتا, تو سب سے زیادہ اس پہ کون پھنستا ہے؟ موسٹلی ہم سبھی آئے تھے, سبھی ہوتے ہیں. کیونکہ یہ چیز ایسی ہے نا کہ ہر ملک کا اپنا ایک لنگوسٹک آپ کہہ لیں ٹاؤنسل سیٹ ہیں, اس کے حساب سے آپ نے پروناؤنس کرنا ہے. چائنیز کا وہ شانگشی ٹائپ ہے, انگلش میں جان اینڈ کرسٹین لائک ہے, تو وی ہیو ٹو بی لائک پروناؤنس ان کے حساب سے کہ بھی وہ جو اپنا آفیشیل نیم ان کا ہے اس کے حساب سے کرنا ہے. تو ہم 100% بھی ایکوریٹ نہیں ہو پاتے, بعض دفعہ ہو بھی جاتے ہیں. اچھا, اس میں ظاہر ہے سبھی پھنستے ہیں, اور وہ اس میں کوئی میرے خیال میں ایکسپیرینس بھی میٹر نہیں کرتا. کچھ نئے نام بھی آ جاتے ہیں. آج نیا چائنیز پریزیڈنٹ آ جائے تو ظاہر ہے اس کا جو نام مختلف ہوگا, اور یہ ڈکشنری ورڈز تو ہیں نہیں. ایگزیکٹلی. اس کا یہ ہے کہ اسی وقت جب خبر ہے آپ ایک دفعہ پہلے ریڈ کر لیتے ہیں, مطلب کم سے کم ہیڈ لائنز آپ پہلے ریڈ کر لیتے ہیں, تو اس میں کچھ نام سامنے آتے ہیں تو ان کو بندہ ذرا دیکھ لیتا ہے, چیک کر لیتا ہے. اور
अगर आ जाए अचानक अगर breaking तो आ फिर जाए, हमें भी सरप्राइज मिलता है. नहीं, एक और ये तरीका भी होता है ना, जैसे मैंने बिल्कुल जब स्टार्ट किया था तो तब मैं बॉदर करती थी कि हर लफ्ज़ मुझे आइडिया नहीं था, बट माई कलीग्स हेल्प मी थ्रू दिस. तो उसमें ये होता है कि आप इजीली उसको स्किप भी कर सकते हैं. इफ़ यू आर अनएबल टू रीड इट एट फर्स्ट तो आप उसको आसानी से स्किप करके आगे बता सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल आप कहते हैं कि चीनी वज़ीर आज़म, नाम आगे लिखा है, अगर नहीं पढ़ा जा रहा फॉर नाउ आप उसको स्किप करके आप आगे मूव कर सकते हैं. लीकी क्या हाँ, है उनका नाम? नहीं, जस्ट सेइंग. सही नहीं, मैं आई वाज जस्ट सेइंग ऑन अ लाइटर नोट, ये आज बहुत कोई सीरियस हार्ड एंड फास्ट किस्म का शो नहीं हो रहा. एनी प्रोनाउंसिएशंस? मैं फंस जाती हूँ, मुझे लगता है मैं ज़्यादा फंस जाती हूँ. और मैं अभी मेरे माइंड में चल रहा था कि माइकल पिंस हैं एक, और मैं उनको पूरा दिन माइक का पाना पड़ती है. जब मैंने घर जाके अपनी न्यूज़ सुनी तो फिर मैंने उनकी प्रोनाउंसिएशन चेक की तो वो माइकल पिंस थे. तो मुझे लगता है मैं ज़्यादा फंसती हूँ, क्योंकि उसकी एक पीसीआर वालों की भी मिस्टेक ये होती है, या न्यूज़ रूम वालों की, कि जो इंग्लिश का लफ्ज़ है वो हमें उर्दू में लिख के दे देते हैं, तो उसको फिर वो आपको करने के लिए बड़ी प्रॉब्लम होती है. एक प्लेयर हैं बहुत मशहूर, माइकल वर्स्टैपन है उनका नाम, मैक्सिस वर्स्टैपन. तो उर्दू में जब लिखा जाता है तो मैक्स लिखा जाता है. द एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन इज मैक्सिस. तो वो मैक्सिस को हम मैक्स लाइक अगर जैसे एनी ने बात की कि वो उर्दू में लिख देते हैं तो वो चीज़ खासी बदल जाती है. पर बहुत से वर्ड जो उर्दू में लिखे जा रहे होते हैं वो चेंज हो जाते हैं. अब पिछले दिनों में ससेक्स चल रहा था हमारे पास एक वर्ड, Exactly. तो जाहिर है उसके लिए, या इस तरह के जो नाम सामने आ जाते हैं. लेकिन जो ममालिक के नाम हैं उनको तो हम देख लेते हैं, उनके प्रोविंसेस हैं उनको भी बंदा चेक कर लेता है. लेकिन एक ब्रेकिंग में अगर एक ऐसा नया नाम आया है या खुदा न खास्ता किसी ऐसी पर्सनैलिटी का जो बड़ी फेमस पर्सनैलिटी है चाइना की, जापान की या किसी और मुल्क की, और उसका एक्सीडेंट हो गया, उसकी ब्रेकिंग आई है, तो उसमें सब फंसते हैं. सही, सब फंसते हैं. ब्रेक का वक्त हो चुका है, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो है कुछ इंतहाई इंटरेस्टिंग मामलात पर बात करेंगे. कि ज़ाहिर है कि जो भी न्यूज़ एंकर्स आपको नज़र आते हैं वो स्क्रीन के ऊपर बड़े कभी कभी आप देखते हैं कि वो स्पार्ट चेहरे के साथ हैं. अक्सर जो है वो तासुरात उनके हंसी की शक्ल में जो है वो भी सामने आ जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये होता है कि जज्बात जुड़ जाते हैं आपके ख़बर के साथ. तो बड़ी जज्बाती किस्म की खबरें भी आती हैं. कम से कम ये जो न्यूज़ एंकर्स मेरे साथ मौजूद हैं ना, इनसे ज़रा पूछेंगे ब्रेक के बाद कि किस खबर के साथ को सुनाते हुए सबसे ज़्यादा खुशी या गम इनको अपने करियर में हुआ. बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. हमारे एबीएन के न्यूज़ एंकर्स के साथ ज़बरदस्त गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, और जिन लोगों ने अभी ज्वाइन किया उनको ईद मुबारक. ईद का मौका है और आज थोड़ा सा डिफरेंट किस्म का शो कर रहे हैं. यूजुअली पॉलिटिक्स के ऊपर बात करते हैं, कभी इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर, रीजनल डेवलपमेंट्स के ऊपर बात करते हैं. तो ब्रेक से पहले तो ज़ाहिर है कि जो गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा था, अब ज़रा हम अपने न्यूज़ एंकर से पूछते हैं कि ये जो इनका एक्सपीरियंस है उस दौरान, कभी कभार ये होता है कि कोई ख़बर आती है आपके, उसके साथ जज्बात ऐसे होते हैं, कोई ख़बर पढ़ते हुए, सुनाते हुए, उसको रीड करते हुए कभी हंसी छूट जाती है, कभी कोई जो है वो जज्बाती हो जाता है, रो पड़ता है. आई एम श्योर कि बहुत सारे लोगों ने. फिर ब्लूपर्स भी होते हैं. तो इनके अभी तक एक्सपीरियंसेस क्या क्या रहे? एतजाज़, कभी ख़बर सुनाते हुए आपके जज्बात आप पर गालिब आए? जी, कुछ बिल्कुल. ये बहुत पुराना, जब मेरा करियर का स्टार्ट था, बेनज़ीर भुट्टो की जो शहादत हुई थी, वो उस वक्त हम ट्रांसमिशन कर रहे थे. मैं उस वक्त एक निजी टीवी चैनल के साथ काम कर रहा था, और ट्रांसमिशन में हम उनकी एक, चूँकि पॉलिटिकल कैंपेन चल रही थी लियाकत बाग में, वो तकरीर कर रही थी, उसके बाद वहाँ से वो निकली. हम उसी पे बात कर रहे थे कि एकदम धमाके की खबर आई. उसमें भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे हम कि खुदा न खास्ता कोई बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि उससे पहले जो है वो एक वाक़या हो चुका था, और उस कारसाज वाला वाक़या हो चुका था, और सब लोगों को ये अंदाज़ा था कि बुलेट प्रूफ वो है, गाड़ी है, तो बचत हो जाएगी, और ज़्यादा अब सिक्योरिटी भी ज़्यादा टाइट है. तो उसके बाद जैसे ही वो वहाँ से निकली, और वो अब जो बेनज़ीर हॉस्पिटल है, पहले वो रावलपिंडी जनरल हॉस्पिटल था, तो एकदम जब मुझे कान में ये बताया गया, प्रोड्यूसर ने बताया कि फौरी तौर पे ये ब्रेकिंग अनाउंस करें कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हो गई है, तो उस वक्त एकदम जो आपके जज्बात हैं, यानी एक तो है कि अनएक्सपेक्टेड इवेंट हो गया, फिर बेनज़ीर भुट्टो की अपनी पर्सनैलिटी, उनके आपकी एक ज़ाती एफिलिएशन भी होती है. तो हम जब स्टूडेंट थे उस वक्त से उनको देख रहे थे, वो एक बड़ी पॉलिटिकल लीडर थी, तो उस वक्त ये जज्बात गालिब आए, बड़े गम के जज्बात, और बड़ा अफसोस जो है वो फील हुआ, और उस वक्त बोलते हुए ज़बान भी थरथराने लगी थी. सही. तो एनी, आप बताएं, आपके एक्सपीरियंस में कभी ऐसा हुआ हो कि आप बेतहाशा हंस पड़ी हूँ खबर सुनाते हुए?
अच्छा, इससे हमारे साथ तो अक्सर ऐसे होता है कि जब हम कुछ फिक्स होती है हमारी, जैसे वेदर की न्यूज़ है तो उसमें हमने पहले से स्माइल देनी होती है. आजकल हमारे साथ ऐसे हो रहा है कि वेदर की न्यूज़ हम देते हैं, पहले हम बड़ी सी स्माइल देते हैं, लेकिन उसके साथ ही हम कहते हैं कि घरों के अंदर पानी दाखिल हो गया, लोगों का छतें गिर गई, इतने अफराद जो है वो जाँ बाक हो गए. तो वो आप उस हंसी को फिर वो आप सैडनेस के अंदर ना कन्वर्ट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है. आज भी मेरे साथ ये हुआ है कि पहले मैं वो बड़ा हंस के वो कर रही थी और फिर उसको हमने कवर करना मुश्किल हो जाता है. स्पोर्ट्स की हो जाती हैं कुछ ऐसी कि जब आप उधर नाम पे फिर फंस जाते हैं तो आपकी स्माइल और आपका फंसना जो है ना वो चीज़ें मिक्स होकर कुछ और ही एक्सप्रेशन आपको जो है वो सामने आ रहा होता है. सही. हसाम, सेम क्वेश्चन. बिल्कुल सर, ऐसा होता है कि बाज़ दफ़ा जैसे अभी आजकल है वेदर की, जैसे एनी ने कहा ये होता है. अगर आप कोई स्पेसिफिक पूछ रहे हैं तो मेरा भी करियर का आगाज़ था, तो मैं और मेरी को एंकर हम लोग लाहौर में थे और हम लोग कर रहे थे अपना बुलेटिन. तो एक नाम आ गया था बप्पी, तो वो कुछ साहब थे, उनके नाम के साथ बप्पी लगता, उन्होंने तो आपने पप्पी तो नहीं बोल मेरी को एंकर ने उसको पप्पी पढ़ के और वो ऑन द स्पॉट ऑन स्क्रीन हंस पड़ी. तो वो बस साख्ता पीछे से भी हंसी शुरू हो गई, अब पीछे हमारे कान में भी और हम भी. तो ऐसी सिचुएशन हो जाती है, इट्स अ नेचुरल थिंग, ह्यूमन एरर होता है. तो इस तरह की सिचुएशंस अक्सर हमारे साथ हो जाते हैं. कोई नाम ऐसा आ जाता है जैसे पढ़ के हंसी होती है, क्योंकि वो अनएक्सपेक्टेड होता है कि सिचुएशन ऐसे आ जाते हैं कि हमने सीरियस रहना है तो बीच में कोई फ़नी खबर होती है, या कोई फ़नी खबर होती है बीच में कोई सीरियस आ जाती है. तो सर ये तो फिर ऑन एंड ऑफ चलता है. हाँ, ऐसे मामलात होते हैं. मैं आपको एक बात बताऊँ, मुझे याद है कि अब चलें, मैं ना एंकर का नाम बताऊँगा ना मैं चैनल का नाम बताऊँगा, लोग गैस कर लेते हैं. बिल्कुल आगाज़ की बात है, हम एक चैनल में थे, वो लॉन्च हुआ ना जब, तो पहला बुलेटिन था और पहले बुलेटिन में बड़ी एक्सपेक्टेशंस होती हैं. तो परवेज़ मुशर्रफ साहब उस वक्त जो हैं वो सदर थे. तो जो हमारी एंकर हैं उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के बारूदी सदर, बावर्दी को बारूदी सदर. अच्छा, आप यही कर चुकी हैं? स्टार्ट में एक बार हो चुका है, तो अब जब भी होता है ना तो फिर मैं केयरफुल होती हूँ कि बावर्दी है या बारूदी है. सही. तो आपका तो फर्स्ट एक्सपीरियंस है, आप मुझे बताएं कि जो एज न्यूज़ एंकर आपने मुख्तलिफ खबरें पढ़ी हैं, आपको कभी लगा कि आप जज्बाती हो गई हैं किसी खबर को, इमोशनल हो गई हैं? बहुत दफ़ा ऐसे होता है. एक तो आई एम नॉट श्योर कि हर कोई इतना इमोशनल होता है या नहीं, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा हूँ. तो हर तरह के इमोशंस होते हैं आपके पास. कभी आप खुश हो रहे होते हो, हंसना चाहते हो, रोना चाहते हो. तो मेरे साथ तो ऐसे होता रहा कि रेप स्टोरीज़ अक्सर आती हैं सामने, वो मुझे बहुत ज़्यादा मतलब एकदम से हर्ट होती हूँ, और उस टाइम मुझे होता है कि जैसे बिल्कुल रोने वाली सिचुएशन हो जाती है. या फिर कोई मर्डर स्टोरी, क्राइम स्टोरीज़ अक्सर होती हैं ऐसी, वो इतनी ज़्यादा मतलब इंटेंस किस्म का क्राइम होता है कि आपको एकदम से फील होता है कि आपका दिल जैसे फट रहा होता है, बट यू हैव टू रीड दैट स्टोरी. आपने ऑडियंस को तो नहीं शो कराना है. और इसके अलावा ऐसे ही हंसी वाला केस भी होता है समटाइम्स, ऐसे ब्लूपर्स हो जाते हैं. और स्टार्ट में मुझे होता था, ज़्यादा प्रॉब्लम होता था, अभी काफ़ी हद तक कम हो चुका है. तो हो जाता था कि कई बार हंसने को ऑन स्क्रीन भी हो गया. रिसेंटली अभी एक न्यूज़ थी, उसमें था कि कट्टा कट्टी लिखा हुआ था ना, तो हम बुलेटिन कर रहे थे एंड शी सेड आप पढ़ ले. मैंने इनको पहले बोल दिया कि आपने पढ़ना है, क्योंकि मुझे पता था उससे रिलेटेड मेरा एक जोक है, वो ऑलरेडी गांव में हमारा एक जोक था वो, तो बस वो मेरे माइंड में चल रहा था. मैंने कहा जब मैंने ये बोलना है ना तो मुझे हंसी आनी है. फिर मैंने हसाम को बोला कि क्या आप पढ़ेंगे. अच्छा, इस में ये भी है कि जैसे आप पूछ रहे हैं इमोशनल, तो बाज़ दफ़ा हम शायद एज अ पर्सन, ये नहीं है कि हमारी सारों की बहुत कोई शहाना अंदाज में कोई ग्रूमिंग हुई हुई है या हम कोई महलों में पले बड़े हैं, ऐसा नहीं है. हमने सोसाइटी के सारे सेगमेंट्स देखे हैं, हम गांवों से भी उठकर आए हैं, हम शहरों में भी रहे हैं, सब कुछ है. तो हम लोग बहुत सारी चीज़ों को देख कर यहाँ तक पहुँचे हैं, तो हर चीज़ हमारे सामने भी होती है. लेकिन बाज़ दफ़ा इतनी दिल को दुखा देने वाली स्टोरी होती है और हम ये सोच रहे होते हैं कि कोई इंसान ऐसा कैसे कर सकता है. सोसाइटी की ग्रूमिंग नहीं है, या देखें पेरेंट्स तो ये कभी भी नहीं चाहेंगे उनकी औलाद ख़राब हो, तो कहीं ना कहीं जहाँ कमी रह गई है उस जगह, उस सेगमेंट पे काम नहीं हो रहा. तो हम लोग शायद उन सारी चीज़ों को एज एन एंकर बैठकर उसको महसूस भी कर रहे होते हैं, उस पर कुछ कर गुजरने का जज्बा भी रखते हैं, बट बाज़ दफ़ा हमारे हाथ में इतनी पावर नहीं है कि हम चीज़ों को ठीक कर सकें. कोई चीज़ होती है उसमें भी हमारा सेम जज्बा होता है. कोई भी हमारे, फॉर एग्जांपल रिसेंटली कल ही हम लोग न्यूज़ पढ़े थे कि ज़र मुबादला के ज़खायर पाकिस्तान 40th नंबर पर आ रहा है, तो और इंडिया का कंपैरिजन करो, वो आई थिंक वो 6th या 7th नंबर पर आ रहा है. मेरे ख्याल में 6-7 से ऊपर है जी, 6-7 पे आ रहा था. नहीं, मेरे ख्याल में अब ऊपर आ चुका है, 595 के अराउंड जो है. एग्जैक्टली, आई वाज रीडिंग दैट, और वो एकदम से वो भी बहुत ज़्यादा दुख वाला मोमेंट था कि हमारा मुल्क, हम लोग एक एक दिन के गैप से आज़ाद हुए, दोनों मुल्क एक साथ से ही अलग हुए. बांग्लादेश को देख लो, वो कहाँ पहुंच चुके हैं. तो ऑब्वियसली हर न्यूज़ को हम लोग फील करते हैं. वैसे यूजुअली सबसे मुश्किल तो नहीं, सबसे रूखी लाइकिंग होती है ना, वो कहता है यार मुझे पॉलिटिकल स्टोरी सुनाने का बड़ा शौक है,
کسی کو شاید سپریم کورٹ آئینی قانونی معاملات, کسی کو کرائم سٹوری, کسی کو فورن افیئرز, ریجنل انٹرنیشنل افیئرز کے حوالے سے, انٹرنیشنل پالیٹکس کی کوئی سٹوری ہے. تو آپ لوگوں کی آبویس چوائس یوزلی اینکرز کی کیا ہوتی ہے کہ یار یہ خبریں آئیں نا یا یہ سچویشن ہو تو اس کو ہم بڑا اچھا ہینڈل کر لیتے ہیں؟ اچھا, اس میں بطور اینکر اگر ہم بات کریں تو ظاہر ہے نیوز اینکر جو ہے اگر وہ کام کر رہا ہے کافی ٹائم سے تو وہ آل راؤنڈر ہو جاتا ہے, بہت ساری چیزوں کا پتہ چل جاتا ہے. کچھ ڈرائی سبجیکٹس ہیں جیسے اب قانونی جیسے سپریم کورٹ کے معاملات آ جاتے ہیں یا اس طرح کے, یہ کچھ ڈرائی سبجیکٹس, یا اکانومی کی بات آتی ہے, بجٹ آ جاتا ہے, اس میں ایسی ٹرمینالوجیز ہیں جو آپ پڑھ کے تو نہیں آئے, آپ نے تو میس کمیونیکیشن کیا ہے, اس کی اپنی ایک, لیکن ان کے ساتھ چل چل کے آپ کر رہتے ہیں. پولیٹیکل جو ہے میرے خیال میں اگر اپنی بات کروں تو وہ زیادہ میں اس کو سیاسی بہتر طور باتوں پہ کا ڈیل سب کر سے زیادہ سکتا ہوں. شوق ہے. ہاں پاکستان میں ہوٹلوں کے اوپر لکھا ہوتا ہے سیاسی اور مذہبی گفتگو سے پرہیز کریں, گریز کریں, اور آپ کسی بھی ٹیبل کو کان لگا کے اگر سن لینا سیاست ہی ہوتی تو ہے. آپ کو یہ دو سبجیکٹس ملتے ہیں. وہ جنرل ضیاء الحق کی ہمارا تو کام ہی یہی ہے نا, پیسے اس کے ملتے ہیں. ہماری تو آپ کی کیا یوزلی چوائس؟ اچھا, مجھے سوشل ایشوز اچھے لگتے ہیں اور میں نے کافی عرصہ جو ہے وہ کام بھی کیا ہے اس کے اوپر, ریجنل بلیٹن کیا. مجھے ابھی مزہ آتا ہے کہ جب گاؤں کی نیوز ہوتی ہیں اس چیز کو ہم کرتے ہیں, اور پھر جب ہم اینالسٹ کو لیتے ہیں تو ان سے پھر آپ اپنی مرضی کے کویشچن آپ پوچھتے ہیں, تو میں اس میں زیادہ انجوائے کرتی ہوں. اور ایک اور بھی پرابلم آ جاتی ہے, ابھی سب ڈسکس کر رہے تھے اسی چیز کو, کہ مینٹلی سیٹسفیکشن جب آپ کو نہیں ملتی, جیسے ٹرانسمیشن میں ہم اکثر آپ کو لیتے ہیں, تو کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ وہ آنسر نہیں دے سکتے جو کہ ہمارا, جس سے مائنڈ ہمارا سیٹسفائی ہو. مطلب ہم اس اینڈ پہ پہنچنا چاہتے ہیں لیکن ہمیں اینالسٹ جو ہوتا ہے یا ہم اپنے اینکرز کو لیتے ہیں تو وہ آنسر ہمیں نہیں کر رہا ہوتا. میرے مائنڈ میں وہ چیز میرا نام لگا کے کیوں کہہ دیا کیونکہ آپ ابھی تھے تو میں نام نہیں لینا چاہ رہی تھی. تو ہمارے مائنڈ میں نا وہ چل رہا ہوتا ہے, میرے مائنڈ میں اسپیشلی, کہ یار یہ وہ آنسر کیوں نہیں کر رہے جو میں پوچھنا چاہ رہی ہوں. پھر وہ آپ کے مائنڈ میں کنفیوژن ہوتی ہے. یہ ایک بڑی بات ہے کہ میری مرضی کا جواب کیوں نہیں آیا. آپ کے ساتھ بھی یہ ہوتا ہے؟ نہیں, اس سے دیکھیں بات یہ ہے کہ اٹس ریسیپروکیٹ کرتی ہے چیزیں. دا تھنگ از کہ ہم وی آر تھروئنگ دا کویشچن, اردو میں بات کرتے ہیں, میں آپ کو کویشچن جو ہے وہ دے رہا ہوں تو ڈیفینیٹلی آپ اپنے پرسپیکٹیو کے ساتھ بتائیں گے. پھر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اینی کی بات کو میں کنٹینیو کروں, ہمارے پاس ٹائم کا بہت ایشو ہوتا ہے. دا تھنگ از کہ ہمیں کہا جا رہا ہوتا ہے کان میں کہ ٹائم نہیں ہے, کویشچن ایک ہے, مطلب وہ پھر شاید ہم اس اینڈ پہ پہنچ نہیں پاتے. ڈیفینیٹلی آپ کے اینڈ سے پوری کوشش ہو رہی ہوتی ہے, ہمارے اینڈ سے پوری کوشش ہو رہی ہوتی ہے, اور ہمارا دونوں کا مقصد ہوتا ہے اس ٹاپک کو ایکسپینڈ کر کے عوام کے سامنے پیش کرنا کہ یار یہ آپ کو ہم نے پکی پکائی چیز دے دی, آپ اس کو دیکھیے, آبزرو کیجیے. بٹ دا تھنگ از کہ جب ٹائم نہیں ہے, اس میں آپ کا بھی قصور نہیں ہے, ہمارا بھی قصور نہیں. آپ اپنا پرسپیکٹیو شیئر کر رہے ہیں, ہم اپنا پرسپیکٹیو شیئر کر رہے ہیں. اگر ہم اس پروگرام میں نہ بیٹھے ہوتے نا اور ہم اس اسکرین پہ, تو میں کچھ قصے آپ کو ایسے بھی سنا سکتا تھا جہاں پر, کیونکہ وہ پھر اب وہ میمکری بھی آ جاتی ہے نا, تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دیٹ آن اسکرین. میں اسکرین پہ کرنا نہیں چاہتا, لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ ہمارے ہاں میڈیا انڈسٹری میں ایسے پروگرام اینکرز, بڑے بڑے اینکرز رہے ہیں جو رپورٹر کی بڑی محنت سے تیار کی ہوئی اسٹوری, اس کی تفصیل اس کے جو پروڈیوسر ہیں انہوں نے لے لی, انہوں نے جناب اپنے پروگرام کے انٹرو میں وہ ساری بتا دی. اس کے بعد سوال کیا رپورٹر سے, رپورٹر کے پاس اب بچے ہی کچھ نہیں تھا بتانے کے لیے, اس نے 2 جملے اور بولے تو آگے سے انہوں نے کہا بہت بہت شکریہ, بہت تفصیل سے بتا رہے تھے, بہت تفصیل سے بتا رہے تھے, حالانکہ وہ بالکل تفصیل سے نہیں, چند سیکنڈ کی گفتگو ہوتی ہے. تو آپ جو ہے وہ جو کس قسم کی سٹوریز آپ کو لگتا ہے کہ وہ سنانے میں, وہ بتانے میں بڑا, ایک تو پالیٹکس بہت زیادہ, پالیٹکس مجھے اچھا لگتا ہے. ہر بندے کو پالیٹکس آج کل جو ہے نا, کیونکہ ہم لوگ ہم لوگ کیونکہ اس پہ زیادہ نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں, اور موسٹ آف دا ٹائمز ہمارا میڈیا ہمیں فیڈ ہی وہی کر رہا ہوتا ہے. کسی نے کیا بات کر دی ہے, ود ان نینو سیکنڈز وہ آپ کے فون میں ہوگا, وہ آپ کے دماغ تک پہنچے گا ود ان نینو سیکنڈز. تو وہ شاید اس پہ زیادہ اپ ٹو ڈیٹڈ ہوتے ہیں ہم لوگ, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ابھی کس کے ساتھ کیا کیس چل رہا ہے, کیا بات چل رہی ہے. تو وہ اس میں ہم لوگ ایک دم سے وہ اگر رینڈملی کوئی بریکنگ نیوز بھی آتی ہے تو ہمیں بیک گراؤنڈ بھی پتہ ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے مجھے وہ بہت اچھا لگتا ہے. اس کے علاوہ لائٹر سٹوریز بھی مجھے اچھی لگتی ہیں کرنا. فار ایگزامپل عید کا موقع ہے تو آج ابھی عید کی کوئی نیوز آئے گی کہ ابھی ایز لائیو فار ایگزامپل ہم لوگ کرتے ہیں کہ ابھی مویشی منڈیوں کا کیا صورتحال ہے, لاہور سے اپڈیٹس لے رہے ہوتے ہیں, کراچی سے. وہ بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ وہ جو ویورز ہیں, آڈینس ہے, وہ بھی پسند کر رہی ہوتی ہے ایسی نیوز کو, تو وہ پڑھنے میں ہمیں بھی اچھا لگتا ہے. آئی لائک دیٹ. صحیح. جتنے بھی یہ اینکرز ہیں, نیوز اینکرز ہیں, یہ کسی نہ کسی کو اپنا مینٹور, کسی کو اپنا آئیڈیل سمجھتے ہیں کہ یار اس کی انداز گفتگو بڑا زبردست ہے, یا میں اس کو کاپی یا امیٹیٹ کرنا چاہتا ہوں, یا میں اس سے بہتر ہونا چاہتا ہوں. اور پھر آبویسلی ہمارے ہاں میڈیا میں جو لوگ اسکرین پر نظر نہیں آتے, PCR میں ہوتے ہیں, وہ جو سینٹرل نیوز ڈیسک ہے اس پر موجود ہوتے ہیں,
وہ بھی گائیڈ کرتے ہیں بہت سارے جو اینکرز ہیں ان کو, لیکن پھر وہ ڈانٹ بھی دیتے ہیں کبھی کبھی. آپ میں سے ڈانٹ کس کو پڑی ہے؟ سب کو ڈانٹ تو ہر منٹ پڑ رہی ہوتی ہے. یہ ہے کہ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ اچھا یہ نا میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں, یہ جو میں گفتگو کر رہا ہوں نا, میرے کان میں اس وقت ایک تار لگی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں انٹرنل فیڈ بیک, IFB اس کو بولا جاتا ہے. جو IFB سسٹم ہے نا, اس کے ذریعے آپ کا پروڈیوسر بیٹھ کے آپ کو نا کان میں مسلسل بولے جا رہا ہوتا ہے. یہ بڑا آرٹ ہوتا ہے کہ اس کی جو بولنا ہے اس کے دوران آپ اپنی گفتگو کا ربط نہ ٹوٹنے دیں. میں بھی اپنے پروڈیوسر کی گفتگو سنتا رہتا ہوں, تو وہ آپ لوگ بھی IFB سے یہ ڈانٹ کھاتے رہتے ہیں. عیسیٰ, سب سے پہلے تو آپ نے مجھ سے ایک کویسچن اسکپ کر دیا کہ مجھے کون سا ٹاپک پسند ہے. تو میں آپ سے سوال پوچھا تھا, آپ دوسری طرف نکل گئے. وہ سر سوشل ایشوز, جیسے اینی نے کہا کہ بہت اچھا لگتا ہے کہ کسی کے لیے اگر ہم آواز اٹھا سکیں, کسی کے لیے کسی کی آواز بن سکیں, اور شاید ہماری وجہ سے آنے والے لوگوں کی کوئی زندگی بہتر ہو سکے. بہت زیادہ کام کیا, جب بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا تھا باقی لوگوں کی طرف سے. فیملی نے ہمیشہ سپورٹ کیا, برٹش کاؤنسل کے ساتھ والنٹیئر کام کیا پوری اسٹوڈنٹ لائف میں, امریکن ایمبیسی کے ساتھ بہت پروجیکٹس کیے, 0 روپے مطلب کوئی پیسہ نہیں ملتا تھا, لیکن بہت کیا کام, پڑھایا بچوں کو, گئے چیزیں کی. آئی لائک دیٹ. دا تھنگ از ڈانٹ والی بات آپ کی کہ عیسیٰ دیکھیں, آئی تھنک کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ اچھا اسٹوڈنٹ نہیں ہو سکتا جب تک اس پہ سختی نہیں ہوتی ہے. ہم لوگ اگر ایک ہارڈ ورک سے گزرتے ہیں تو ہم وہ ہیرا یا جو بھی ہے, پتہ نہیں ہم اس قابل ہیں یا نہیں ہیں, بٹ کوئی بھی انسان جو شائن کر رہا ہوتا ہے اس کے پیچھے بہت عرصے کی محنت ہوتی ہے. تو وہ آپ کے ٹیچرز ہیں, وہ آپ کے محسن ہیں, وہ آپ لوگ آپ کے, ہم جیسے آپ کہتے ہیں ہم آئیڈیلائز کس کو کرتے ہیں, ہم ہر سینئر کو آئی آلویز رسپیکٹ دیم, کیونکہ ان کا ڈیو ہوتا ہے. آپ کا تو وہی بات ہوگی کہ جو سینئر میرے سامنے ہوتا ہے نا, میں اسے آئیڈیلائز کر دیتا ہوں, اسے بتا دیتا ہوں بھیا میں آپ کو آئیڈیلائز کرتا ہوں. سر سامنے والی تعریف, دیکھیں تعریف تو کسی کے سامنے نہیں ہوتی. آئی تھنک آپ کی بھی کبھی میں نے منہ پہ تعریف نہیں کی ہے. کیا کرے, کبھی کبھی کر لیا کرے. عید والے دن اجازت ہونی چاہیے بندے کو, کر لیا کرے. بریک لیتے ہیں جناب, بریک کی اجازت دیں. آپ کو پتہ ہے کہ آپ بھی ایسے ہی ابرپٹ لوگوں کو کاٹ کے بریک لے لیتے ہیں. مجھے بریک لینے دیں. بریک کے بعد جو ہے وہ تھوڑا سا ظاہر ہے کہ لائٹر نوٹ پر تو گفتگو چل ہی رہی ہے, لیکن ایک بہت ہی اہم بات کہ بہت سارے لوگ جو میڈیا جوائن کرنے کے لیے ایسپیرنٹس ہیں, جو چاہتے ہیں کہ وہ میڈیا میں آئیں, اور یہ اسکرین کا آبویسلی یہ لوگ بھی ایکسپیرینس کرتے ہوں گے. لوگ آ رہے ہیں, سیلفی اتار رہے ہیں آپ کے ساتھ. وہ آٹوگراف والا زمانہ تو چلا گیا نا, اب نہیں کوئی آپ کو آگے کہتا کہ یہاں پہ سائن کر دو, اور وہ بس آپ کے پاس آتے ہیں, آپ کے ساتھ سیلفی اتارتے ہیں. لیکن کتنا مشکل ہے اور یہ کتنا چیلنجنگ ہے اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا, اس کے لیے کیا روٹین ان کو فالو کرنی پڑتی ہے, بات کریں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایک مرتبہ پھر جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جنہوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا, ان کو بہت بہت عید مبارک. یہ عید کا شو کرنا بھی ایک بڑا مشکل کام ہے. آپ ڈبیٹ ایٹ 8 پروگرام کر رہے ہوں, سیاست کے ٹاپکس پر بات کرتے ہوں, آئینی قانونی معاملات, انٹرنیشنل پالیٹکس کو ڈسکس کرتے ہیں, آل آف اے سڈن یو آر سراؤنڈیڈ بائی نیوز اینکرز. اور آج کا جو شو ہے اس میں ظاہر ہے کہ ہم مختلف اس قسم کے جب لین ڈیز آتے ہیں اس میں شوز کرتے ہیں. ہم آپ کو ان لوگوں سے بھی ملواتے ہیں جو اسکرین کے پیچھے رہ کر کام کرتے ہیں. لیکن یہ جو اسکرین پر رہنے والے لوگ ہیں نا, ان کی بھی زندگی جو آف اسکرین ہے وہ بھی سمجھیں کہ وہ اسکرین کی تیاری کے لیے چل رہی ہوتی ہے. یہ بڑا مشکل کام ہے. لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ بہت آسان ہے کہ آپ آئے, آپ کے سامنے جو ہے وہ ایک ٹیلی پرومپٹر ہے, آپ نے اس کو دیکھا, اس سے آپ نے کچھ بھی پڑھ دیا. اس کے لیے آپ کو ایک لائف سٹائل اپنانا پڑتا ہے. آپ کو سونا, اٹھنا, جاگنا, بیٹھنا, بات چیت. جس طرح بریک سے پہلے جو ہے وہ اینی ہمیں بتا رہی تھی کہ اپنی والدہ کے ساتھ شاپنگ پہ گئی ہوئی تھی, لیکن ساتھ میں ایک پریس کانفرنس سن رہی تھی, کیونکہ اگلے دن جب بلیٹن کرنا تھا, جا کے خبریں پڑھنی تھی, تو پھر وہی گفتگو جو ہے اسی سے نکال کے کویسچنز کرنے تھے. تو ذرا ان اسٹوڈنٹس کے لیے, ان ینگسٹرس کے لیے جو یہ کرنا چاہتے ہیں, اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں, وہ آپ بتائیں کہ کس قسم کا لائف سٹائل فالو کرنا پڑتا ہے اور روٹین میں. تو جیسے ابھی آپ نے ایلیبوریٹ کیا ہے, یا جیسے ابھی یعنی کہ آپ نے اگزامپل دی جو وہ بتا رہی تھی, کچھ ایسا ہی ہے. آپ کو, آپ کے پاس ٹائم جو ہے وہ ڈسپلن, وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اور اس میں جو ہم دیکھتے ہیں تو وہ بہت ضروری یہ ہے کہ 1 سیکنڈ یا 1 منٹ بھی اگر آپ لیٹ ہو گئے ہیں بلیٹن سے تو آپ ایبسنٹ ہو گئے ہیں. تو آپ کے پاس سیکنڈز کا مارجن ہوتا ہے, اور یہی مارجن جو ہے جب آپ بیٹھ کر نیوز کر رہے ہیں اس دوران بھی آپ کے پاس وہی سیم مارجن ہوتا ہے کہ ایک دم بریکنگ آئی ہے اور اس میں آپ کو ایک جملہ بتایا گیا اور اس پہ آپ نے اس کو بات کرنی ہے, ٹرانسمیشن, جیسے ابھی ہم آپ کو بیپرز پہ لے لیتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کرنا ہوتی ہیں. پھر اب اسکرین پہ آنا
शायद दूर से, वो कहते हैं दूर के ढोल सुहाने, दूर से बहुत अच्छा लगता है, बहुत प्यारा लगता है कि जनाब ये स्क्रीन पे आ रहे हैं, प्रॉम्प्टर रीड कर रहे हैं और उसके बाद ये घर चले जाएंगे। लेकिन जो मेंटल प्रेशर आप पे होता है जब आप न्यूज़ कर रहे हैं, या उस दौरान आपकी वो IFB का भी आपने बताया है, वहाँ से जो डांट भी पड़ रही होती है या नई चीज़ फीड हो रही होती है आपको, तो अब आप कम से कम मेरी तरफ न्यूज़ अपने तक रखे ये सारा, आपको पड़ रही होती है। अच्छा, वो भी कि बाज़ दफ़ा ये चीज़ें जो है वो मिस भी हो रही होती हैं, स्किप भी हो रही होती हैं, आप सुन भी रहे हैं और बैक वक्त आप बोल भी रहे हैं, तो उस वक्त जो है ये एक प्रेशर होता है। और 1 घंटे के बुलेटिन के बाद अच्छी खासी आपके मेंटली जो है एक्सरसाइज हो चुकी होती है। तो देखने में जो चीज़ आपको बहुत अच्छी लगती है वो करने में बहुत मुश्किल है, लेकिन ऐसा नहीं है कि नए आने वालों को उसमें नहीं आना चाहिए। ये एक प्रॉब्लम है कि हर नया आने वाला अगर ये चाहे कि वो स्क्रीन पे आए, तो मेरे ख्याल में स्क्रीन पे यकीनी तौर पर एक बड़ा काम फेम है, लेकिन जो मुख्तलिफ शोबे हैं, जो यानी वो ख़बर जो स्क्रीन पे हम प्रेजेंट कर रहे हैं उसके पीछे जितना प्रोसेस है, इनपुट का, रिपोर्टर्स का, प्रोसेसिंग दरमियान में होती है, एनालिस्ट काम कर रहे होते हैं, वो सारे शोबे उतने ही इंपॉर्टेंट हैं और उतने ही अच्छे हैं, उतने ही अगर आपका इंटरेस्ट है तो उतना ज़्यादा मज़ा आता है। शायद हम न्यूज़ एंकर्स में सबसे अगर आप पूछेंगे तो हमें वो काम भी उतना ही इस वक्त इतना काम करने के बाद पूछेंगे, ये सबसे आप पूछेंगे तो हमें वो ज़्यादा, मतलब सारे शोबे जो हैं वो अपनी एक इम्पोर्टेंस रखते हैं। सही नहीं, ये बड़ी क्वालिटी होती है। आप एक क्वेश्चन टॉस कर दें जिनका एक पूरा रूटीन बनी हुई है ना कई सालों से, ख़ासतौर पे एतजाज़ ये तो सीनियर हैं, पुराने वक्त से जो है वो ये कर रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की असैसिनेशन की अगर खबर इन्होंने दी थी तो आप अंदाज़ा लगा लेंगे कब से काम कितने कर पुराने रहे हैं। 2007-8 तक से जो है वो इनका करियर उसका आगाज़ होता है। तो आप लोग भी ज़रा अपना इसमें इनपुट ज़रा शामिल करें ना कि आप लोग किस तरीके से मैनेज करते हैं ये सारा। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करूंगी कि पहली बात तो ये कि PCR वाले ये समझते हैं कि ये एंकर्स नहीं हैं, ये रोबोट हैं, इनकी कोई फीलिंग नहीं है। ये शिकवा शिकायत जो है वो मेरे साथ एक दफ़ा ऐसे हुआ कि मैं बुलेटिन कर रही थी, बड़ा सीरियस हो जा रहा था, सफाई वाला आया, पोछा करना शुरू हो गया वो बीच में। फिर मैंने ब्रेक ली, मैंने बुलाया जो PCR के हेड है, मैंने उनसे कहा, मैंने कहा सर ये आ गए थे बीच में, ये पोछे की आवाज़ आ रही थी, तो डिस्टर्ब होते हैं आप, लेकिन उनको ये लगता है कि आपको डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। पीछे सफाइयाँ चल रही हैं, लाइट्स ऑन ऑफ हो रही हैं। अक्सर जब आपके प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग होती है तो पीछे पूरा सेट चेंज हो रहा होता है जब हम बुलेटिन कर रहे होते हैं, तो हमें पूरी तरह से डिक्टेट किया जाता है। और इसलिए शायद मेरी एक फ्रेंड है, वो डॉक्टर है, मुझे उसने एक दफ़ा पूछा कि जितने जो एंकर्स हैं उनके साइकोलॉजिकल इश्यूज क्यों होते हैं तो मैंने उनसे कहा कि आप एक दिन आके स्टूडियो में गुजारें, आपको पता चल जाएगा कि ये इश्यूज हमारे साथ आई कैन टेल वन थिंग कि मुख्तलिफ स्टडीज़ हैं और ये अपडेट भी होती रहती हैं, लेकिन कहते हैं कि जो मीडिया का काम है ना, जो रिपोर्टर, एंकर और ये जो स्क्रीन के ऊपर या मीडिया के लिए काम करते हैं, इट इज़ सेकंड टफेस्ट जॉब। कॉल सेंटर के बाद अगर कोई बहुत चैलेंजिंग जॉब तस्वुर होती है कि जिसमें आप मेंटली हर वक्त इन्वॉल्व रहते हैं या वो आपके जहन के ऊपर हावी रहती है, वो मीडिया का काम है। आपको भी यही लगता है? बिल्कुल ऐसे ही है। और ईसा, इसमें एक चीज़ आई वांट टू ऐड कि अगर आपने अपनी लाइफ में डिसिप्लिन सीख लिया है फ्रॉम द बिगिनिंग, आपको वक्त की कदर है, टाइम इज़ मनी, आपने उस सेंटेंस को फॉलो कर लिया है, तो फिर आपको दिन रात आप किसी भी फील्ड में चले जाते हैं, आप फेल नहीं हो सकते। डिसिप्लिन इज़ द की। उसके बगैर फिर आप कहीं भी जाएं, आप अगर लेट उठने के आदी हैं, लेट पहुंचने के आदी हैं, आप हर चीज़ को सुस्ती से करने के आदी हैं, फिर आप कहीं भी कामयाब नहीं हैं। आप हमें ये बता रहे हैं कि जो फौजी की ट्रेनिंग है वही एक मीडिया वाले की टाइमिंग्स की हद तक। यस। अच्छा, मैं आपको बात बताऊं, मुझे लगता है कि आपके लिए सबसे मुश्किल होता होगा खबरें पढ़ना। वो कैसे? उर्दू में पढ़नी होती है। हाँ, और मेरी बहुत अच्छी उर्दू है। मेरे एंसेस्टर्स का ताल्लुक अलीगढ़ से है। एंसेस्टर्स का ताल्लुक। यस, मेरे मेरे पुरखों का आप कह लें। सही। यस, एंड वी आर फ्रॉम यूपी और माइग्रेट किए थे। नम्रा, आप बताएं कि जाहिर है कि आपने फ़ौरन अपनी मेरे ख्याल स्टडीज़ कंप्लीट करने के बाद मीडिया ज्वाइन किया, और मीडिया ज्वाइन करने के कुछ अरसे के बाद आपने एंकरिंग का काम, न्यूज़ एंकरिंग का स्टार्ट कर दिया। तो अभी तक आपका वो पॉइंट आया जहाँ पर किसी ने वो सेल्फी उतारने के लिए कहा हो या पहचान लिया हो कि ये तो वही है? हाँ, रैंडमली अभी तक तो टिकटॉक समटाइम्स वो वायरल हो जाते हैं, हमारे न्यूज़ चैनल का जो अपना पेज वगैरह है वो अपलोड करते रहते हैं क्लिप्स वगैरह, तो उस पर फैमिली मेम्बर्स या दूर दराज के फ्रेंड्स जिन्होंने पिछले 6 साल से भी मैसेज नहीं किया, हाँ वो यार आपको देख के बहुत अच्छा लगा, कल परसों भी एक आर्मी डॉक्टर हैं, इज़ अ रिलेटिव, तो उनका मैसेज आया कि आपको देखा मैंने
یو آر ڈوئنگ گڈ اور بہت اچھا لگا, مور پاور ٹو یو. تو ایسے سن کے اچھا لگتا ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اس طرح کی چیزوں سے زیادہ موٹیویٹڈ فیل کرتے ہیں اور آپ اچھے سے اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور جو مسٹیکس ہوتی ہیں اس سے بھی انسان سیکھتا ہے, اور پھر آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ ایون اف آئی ایم میکنگ سم مسٹیکس تو میں ان سے سبق سیکھ کے آگے بڑھوں. آپ میں سے کسی کا یہ اتفاق ہوا, اب انٹرسٹنگلی میرا خیال ہے ہمارے وہ دونوں اینکرز موجود نہیں ہیں, نیوز اینکرز, جو بلیٹن پڑھ رہے تھے اور زلزلہ آ گیا تھا. ایسا کبھی کسی کا ایکسپیرینس ہوا کہ آپ بلیٹن پڑھ رہے ہیں, خبریں پڑھ رہے ہیں, زلزلہ آ گیا اینڈ یو ہیو ٹو بیہیو, اگر وہ کوئی زیادہ نہیں ہے تو وہ کیا فیلنگ روبوٹس؟ سر ایکچولی آپ دیکھیں ایسا کہ ہمارے اسٹوڈیوز جو ہوتے ہیں یا وہ فلورز میں تیسرے دوسرے فلور پہ ہوتے ہیں چینلز میں, تو ہم جتنا بھی بھاگ لیں ہم نہیں بچ سکتے, اگر تو اللہ معاف کرے آئی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. دا تھنگ از کہ وہ ہم بھاگ بھی لیں تو ہم نیچے تک نہیں پہنچ سکتے. تو اس میں یہ ہوا کہ ہوا میرے ساتھ بھی ایسا کہ لاہور میں ہی ہم لوگ کرے تھے, اور یہ سٹی نیوز نیٹ ورک کا وین آئی واز دیئر, تو ہم لوگ بلیٹن لاہور میں کوئی ایسی فالٹ لائن نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ اس قسم کا اتنا کچھ. ہاں لیکن بہت شدید زلزلہ تھا, اور وہ کوئی ہلکا بھی آئے تو انسان ڈر جاتا ہے, لیکن وہ اتنا شدید تھا کہ لائٹس تک ہل رہی تھیں, آپ کے مطلب کیمرہ تک, وہ سامنے آپ کے جو پی جی ایم لگا ہوتا ہے وہ بھی نظر آ رہا تھا کہ وہ ہل رہا ہے. تو لیکن کیے بیٹھے رہے اور اس کو کرتے رہے, لیکن ہاں ڈر ہوتا ہے. بلوپرز کبھی ہوئے کوئی ایسی چیز جو بہت جسے ہم کہتے ہیں بھنڈ چلا گیا اسکرین کے اوپر, ایسا بھی, یا کبھی کوئی بہت انٹرسٹنگ واقعہ ہوا, کسی رپورٹر سے سوال کچھ کیا ہو, جواب کچھ اور آ گیا ہو؟ نہیں یہ تو بہت زیادہ ہوتا ہے. لیکن ویسے میں آپ کو ہاں جی بولیں پروڈیوسر صاحب, آپ فرما لیں کچھ. اچھا لاسٹ منٹ ہے, ٹھیک ہے جناب, مجھے کہہ دیا گیا پروگرام میں نے کنکلوڈ کرنا ہے, تو آپ لوگ ظاہر ہے کہ اپنی عید کو انجوائے کریں گے. جاتے جاتے میں آپ کو ایک قصہ سنا دیتا ہوں, اور اگین نہ نام بتاؤں گا چینل کا نہ رپورٹر کا نام بتاؤں گا, لیکن مجھے فرسٹ ٹائم جب ایکسپیرینس ہوا, میں نے ایک ہی مرتبہ آؤٹ ڈور ایک بلیٹن کیا, اور وہ ہم نے کیا گڑھی خدا بخش سے, بے نظیر بھٹو صاحبہ کی پہلی برسی تھی. تو مجھے اپنی ایک کالیگ کے ساتھ موقع ملا, اور ہم وہ بلیٹن کر رہے تھے. ایک رپورٹر کو ہم نے لائن پہ لیا, یس این جی وہاں پر موجود تھی, لائیو وہ موجود تھے, ان کا بھی بالکل نیا آغاز تھا, ایکسپیرینس تھا, اور ان کے بیپر کے دوران ان کے ساتھ ایک گدھا آ کے کھڑا ہو گیا. تو آپ اندازہ لگائیے کہ وہ میں نے کیسے ان کے ساتھ سوال جواب کیے ہوں گے. تو اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں. بہرحال آج کا پروگرام جو ہے اس کا آپ ظاہر ہے کہ ایک تو عید پہ تھوڑا سا لائٹر قسم کی گفتگو بھی ہم نے کرنی تھی, اور آپ کو ذرا یہ بھی دکھانا تھا کہ جو ہمارے نیوز اینکرز آپ کو بڑے بنے ٹھنے اور بالکل روبوٹس کی طرح ہر خبر جو ہے وہ سناتے ہوئے نظر آتے ہیں, یہ اپنے معمولات زندگی ان کو کس طریقے سے, ان کی گزر بسر کیسے ہوتی ہے. تو ساتھ ہی یہ بھی مقصد تھا کہ جو ینگ ایسپرنٹس ہیں وہ کس طریقے سے اس فیلڈ میں ایکسیل کر سکتے ہیں, ان کے ایکسپیرینسز سے لرن کرتے ہوئے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.